بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، کیا میثاق معیشت کے بارے میں جو بات ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے بھی گرین سگنل دے دیا ہے، کیا یہ واقعی این آر او ہے؟ کیا صرف ٹھنڈی کڑی میں ابال لانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ کیا عمران خان کی جو سیاست کا واحد مقصد تھا کہ ان چوروں سے اس ملک کو نجات دینی ہے اور ایک ایسا نظام اس ملک میں بنانا ہے جہاں پہ سب کے لیے سزا اور جزا کا نظام ہو، کیا عمران خان اس پٹری سے اتر گئے ہیں؟ اور کیا اقتدار میں پہنچتے عمران خان کو بھی اقتدار کا لالچ آ گیا ہے؟ ناظرین، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے میثاق معیشت کی اپوزیشن کی طرف سے. شہباز شریف نے اپنی پہلی اسمبلی کی تقریر میں بھی یہی کہا تھا کہ ہم سب کو مل بیٹھنا چاہیے، میثاق معیشت کرنا چاہیے. تو جب عمران خان سے اسد قیصر ملے اور باقی پارٹی رہنماؤں سے رابطہ کیا تو کیوں پی ٹی آئی کی طرف سے گرین سگنل یہ دیا گیا ہے؟ تو ناظرین، یہ صرف عمران خان کی ایک چال تھی کہ جب انہوں نے کہا کہ میثاق معیشت کرو تو بڑی زبردست بات کی ہے وہ اینکر جو ہیں عمران ریاض خان جو ہیں، کہ عمران خان بہت اچھے طریقے سے ان کے ساتھ سیاست کر رہے ہیں. انہوں نے جب یہ کہا کہ چھوڑو پچھلے کیسز، اور جب شہباز شریف نے یہ کہا کہ میثاق معیشت ہم کرنا چاہتے ہیں، یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ عمران خان دھواں دار طریقے سے آگے سے کہے گا کہ میں ان چوروں کے ساتھ کروں، میں ان ڈاکوؤں کے ساتھ میثاق معیشت کروں. انہوں نے تو تباہ کیا. عمران خان نے انہیں کی گیم ان کے اوپر الٹ دیا. عمران خان نے کہا آؤ کرتے ہیں میثاق معیشت. اب کیا میثاق معیشت کی کیا ٹرمز رکھیں گے؟ ٹی او آرز کیا ہوں گے اس کے کہ ہمارا احتساب بند کرو؟ جب یہ بات کریں گے اور ننگے ہو جائیں گے عوام کے سامنے. تو عمران خان نے پھر بال ان کے کورٹ میں پھینک دیا. جو چال انہوں نے چلی تھی عمران خان نے ان پہ ہی الٹ دیا کہ وہ چلے تھے عمران خان کو پھنسانے کے. ہم تو جی تیار ہیں میثاق معیشت کے لیے. دیکھیں عمران خان تباہ کر رہا ہے معیشت. عمران خان نے کہہ دیا آؤ کرتے ہیں میثاق معیشت. اب یہ بیچارے اب اے پی سی کی طرف چل پڑے ہیں. اب مریم نواز کی پریس کانفرنس آ جاتی ہے. یہ تو مذاق کی جمہوریت ہے، ہم نے تو نہیں کرنا تھا، ہم نہیں کھیلتے، یہ بےمانی ہو رہی ہے. بچپن میں آپ کو یاد ہے یہ لفظ استعمال ہوتا تھا، یہ بےمانی ہے، ہم نہیں کھیلتے. ایسے جو شرارتی بچے ہوتے تھے وہ وکٹیں توڑ کے چلے جایا کرتے تھے، میں نہیں کھیلتا، میں نہیں کھیلتا، میں نہیں آؤٹ ہوا. یہ وہ گیم کھیل رہے ہیں. اپوزیشن ایک طرف ایک چال چلتی ہے، وہ ناکام ہوتی ہے دوسری چال، وہ ناکام ہوتی ہے تیسری چال. تو ناظرین، ان کی ساری چالیں ناکام ہوگی. عمران خان نے کسی صورت ان کو این آر او نہیں دینا. این آر او اگر ہوا وہ 5 ارب کا ہوگا، 100 ارب کا ہوگا. ہوگا تب جب عمران خان استعفیٰ دے کے گھر جا چکے ہوں گے. جب تک پرائم منسٹر سیٹ پہ عمران خان بیٹھے ہیں این آر او نہیں ہوگا. ان کے پاس صرف ایک طریقہ ہے، نیب کا جو پلی بارگین لا ہے اس میں ایکسیپٹ کریں گے، پیسہ واپس کریں گے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ نااہل ہو کے پورے پورے خاندان ملک سے باہر چلے جائیں گے. اس کے علاوہ کوئی طریقہ نہیں ہے. اور اس سے ہماری ان دو خاندانوں سے جان چھوٹ جائے گی، ہمارا مستقبل، ہماری نسلوں کا مستقبل سنور جائے گا. ان کا مقصد صرف یہ تاثر دینا تھا اپنی پارٹی کے ایم این اے جو فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے. میں آپ کو کافی ٹائم سے کہہ رہا تھا، میں نے آپ کو پریڈکٹ کیا ہے آج سے 6-8 مہینے پہلے کہ جیسے جیسے ان کے گرد گھیرا تنگ ہوتا جائے گا، ان کی پارٹی کے ایم این ایز اور ایم پی ایز دوسروں سے رابطے شروع کر دیں گے. ان کی سیاسی بقا اسی میں ہے کہ اس کشتی میں چھلانگ لگا دیں جس کشتی کا نے پار چڑھنا ہے، جس کشتی نے ڈوبنا ہے، جس کشتی میں آلریڈی سوراخ ہو چکے ہیں اس میں کوئی بھی موجود نہیں رہے گا. اب ناظرین، مسئلہ یہ ہے کہ ان کو میسج دینے کے لیے ایم این ایز اور ایم پی ایز کو کہ ہمارا سب کچھ ٹھیک ہونے والا ہے، یہ باتیں کی جا رہی ہیں جی کہ این آر او ہو رہا ہے، سب ڈیل ہو جائے گی، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، بڑے بڑے باہر چلے جائیں گے، جو چھوٹے بچے ہیں وہ یہاں سیاست کریں گے اور پارٹی انٹیکٹ رہے گی. یہ میڈیا میں ان کے سہولت کار یہ کام کر رہے ہیں آپ کو میسج دینے کے لیے. اور نمبر دو، آپ کو عمران خان سے بدظن کیا جا رہا ہے کہ دیکھو یار، جس بات پہ وہ ووٹ لے کے آیا تھا کہ احتساب کروں گا، این آر او نہیں دوں گا، وہ تو 10 مہینے کے اندر این آر او دینے کے لیے تیار ہو گئے ہیں. پھر ایک اور طریقے سے آپ کے اوپر گیم ڈالی جا رہی ہے کہ وہ 70 ارب یا 100 ارب ڈالر دینے کے لیے تیار ہیں، عمران خان ملک دشمن بن گیا ہے اور پیسے نہیں لے رہا. آن آپ میڈیا پہ دیکھیں کمپین چل رہی ہے، سوشل میڈیا پہ کمپین چل رہی ہے، ہر طرف سے صحافی مل کے پورا ساتھ دے رہے ہیں، یہ اینکرز پورا ساتھ دے رہے ہیں ان اپوزیشن پارٹیز کا جو کرپٹ ٹو دا کور ہیں کہ کسی طریقے سے عمران خان کی پاپولیرٹی کو کم کیا جائے. تو یہ سارا اسی کا حصہ ہے، ایک ایسا بیانیہ بنانا، ایک ایسا تاثر دینا کہ عمران خان ڈیل کر رہا ہے، اب این آر او ہونے لگا ہے، آپ کی نظروں سے گرانا ہے عمران خان کو. میں ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ عمران خان اقتدار چھوڑ کے جانا بہتر سمجھیں گے اس کے بجائے کہ وہ ان کو این آر او دے دیں، کیونکہ ان کو این آر او دینے کا مطلب ہوگا کہ نیچے تک یہ میسج دینا. دیکھیں فش راٹس فرام دا ٹاپ، ایسے نہیں کہا گیا،
अगर आप ऊपर वालों को NRO दे देंगे तो नीचे तक ये मैसेज जाएगा कि जितनी मर्जी करप्शन कर लो यार, कोई फर्क नहीं पड़ता, एंड में थोड़ा सा दे के हम भी छुट जाएंगे। इस कल्चर को बदलना है इमरान खान ने, और यही सारी कोशिश है कि एक बार इन्हें निशाने इबरत बनाएंगे तो नीचे से कल्चर सारा बदल जाएगा। आखिर हमने कभी तो ठीक होना है, मैं बार बार ये बात कहूंगा। NRO अगर हुआ वो 5 अरब का होगा, 100 अरब का होगा, होगा तब जब इमरान खान इस्तीफा दे के घर जा चुके होंगे। जब तक प्राइम मिनिस्टर सीट पे इमरान खान बैठे हैं, NRO नहीं होगा। इनके पास सिर्फ एक तरीका है, नैब का जो प्ली बार्गेन लॉ है उसमें एक्सेप्ट करेंगे, पैसा वापस करेंगे और हमेशा हमेशा के लिए ये नाअहल होके पूरे पूरे खानदान मुल्क से बाहर चले जाएंगे। इसके अलावा कोई तरीका नहीं, और इससे हमारी इन दो खानदानों से जान छूट जाएगी, हमारा मुस्तकबिल, हमारी नस्लों का मुस्तकबिल संवर जाएगा। सो हमें उसके लिए खड़े होना है, ये वक्त आ गया है कि हम खड़े हों पाकिस्तान की खातिर। आप सबके सुनने का बहुत बहुत शुक्रिया।